نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. بزرگو اور عزیز بھائیو، آج کا ہمارا اور آپ کا جو اجتماع ہے، یہ کسی خطاب یا تقریر کا اجتماع نہیں ہے، در حقیقت یہ ایک درس ہے جس کے ذریعے سے یہ معلوم کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ ہمارے دین کی اساس کیا ہے، ہم جس دین کو اختیار کیے ہوئے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے، یہ کہاں سے چلتا ہے اور کن دائروں میں ہمیں رکھتا ہے. خطبے اور تقاریر کا موضوع کوئی ایک معین سی بات ہوتی ہے اور اس کا ایک معین سا انداز ہوتا ہے. ہمارے درس کا موضوع اس سے ذرا سا اس معنی میں مختلف ہے کہ اس درس میں چند بنیادی چیزیں دین کے تعلق سے دی جائیں گی جن کی حیثیت خطوط کی ہوگی، لائن کی ہوگی، یا جن کو گائیڈ لائن کہا جاتا ہے اس کی حیثیت ہوگی. میرا مقصد یہ نہیں ہوگا کہ کسی ایک موضوع پر بھرپور تقریر کر دوں اور موضوع ختم ہو جائے، بلکہ کئی لائنیں اور کئی خطوط جن پر چل کر کے ہی کسی بھی موضوع کو مکمل کیا جا سکتا ہے، ان لائنوں اور خطوط کے نشاندہی کر دوں. اس کی روشنی میں آپ جتنی دور تک جانا چاہیں انشاءاللہ جائیں گے اور صراط مستقیم پر ہوں گے. گویا ایک بنیادی اساس، ایک بنیاد اور اساس فراہم کرنی ہے، جس بنیاد اور اساس پر آپ منزلوں پر منزلیں طے کرتے چلے جائیں یا تعمیر کرتے چلے جائیں، اور ان منزلوں کے سلسلے میں کسی قسم کا خطرہ آپ نہیں محسوس کریں گے. تو ان بنیادی باتوں کے سلسلے میں بات یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اس کائنات میں ہماری حیثیت کیا ہے اور ہم کس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اور اس مقصد کی ادائیگی کے لیے ہمارے پاس ہدایت اور تعلیمات کہاں سے آئیں گی. سلسلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. یہ باتیں ایسی ہیں جو کسی مسلمان کے لیے زیادہ تفصیل طلب نہیں ہیں، وہ جانتا ہے کہ اس کائنات میں ہم اللہ تعالیٰ کے بندے کی حیثیت سے پیدا کیے گئے ہیں اور اس کے بندگی کی ادائیگی ہمارا بنیادی مقصد ہے، اس لیے اس معاملے کی تفصیل کی ضرورت نہیں رہی. اس بندگی کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل کیا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آخری پیغمبر کی حیثیت سے بھیجا ہے. ہمارے پاس ہدایت کا سرچشمہ یہی قرآن مجید اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں. ہدایت کے اس سرچشمے سے ہٹ کر کے کوئی اور ذریعہ اگر تلاش کیا جائے اپنے اس مقصد وجود کو ادا کرنے کا، تو وہ ذریعہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا مطلب مقبول بھی نہیں ہو سکتا ہے. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو شخص اسلام کے بجائے کسی اور دین کو چاہے گا، یعنی اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنا چاہتا ہے، اس کی اطاعت کرنا چاہتا ہے، اس کی مرضی حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کا تقرب حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن اسلام نے جو طریقہ دیا ہے اس کے بجائے کسی اور طریقے سے وہ ان مقاصد کو حاصل کرنا چاہتا ہے، تو چاہے وہ جتنی بندگی کر لے، عبادت کر لے، اطاعت کر لے، اللہ تعالیٰ کے تقرب کے کام کر لے، لیکن یہ چیزیں مقبول نہیں ہو سکتی ہیں. فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین، آخرت میں چل کر کے اسے گھاٹا ہی اٹھانا ہے. تو معلوم ہوا کہ اسلام وہ اساس ہے جس پر اللہ تعالیٰ کے نزدیک کسی کی عبادت اور اس کے اعمال تقرب کا کے قبول کیے جانے کا دار و مدار ہے. اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کچھ حد بندیاں کی ہیں اور حیثیتیں مقرر کی ہیں. آپ قرآن مجید میں دیکھیں گے تو جگہ جگہ آپ کو یہ حکم ملے گا کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اللہ نے اس سلسلے میں اپنی کیا حیثیت رکھی ہے اور رسول کی کیا حیثیت رکھی ہے؟ ظاہر بات ہے کہ دونوں حیثیت ایسا نہیں ہو سکتی ہے، دونوں میں فرق ہے، لیکن ان حیثیتوں کا ٹھیک ٹھیک ادراک کیا جائے تو اس امت کے اندر پائے جانے والے بہت سے گنجلک مسائل اور بہت سی پیچیدگیوں کا بہت صاف ستھرا حل ہم کو مل جاتا ہے. اس سلسلے میں سب سے پہلی چیز جو ذہن نشین کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ رب ہے، مالک ہے، خالق ہے، معبود ہے، اور اسی نے
اپنی عبادت ہم سے طلب کی ہے اور اسی نے ہم کو پیدا بھی کیا ہے اور وہی ہمارے ہر حاجت کا ٹھیکیدار ہے، اس لیے حکم دینے کا حق اسی کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو دو لفظوں میں بیان کیا ہے، اللہ لہ الخلق والامر۔ یہ بات یاد رکھو کہ پیدا کرنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے، لہذا حکم دینا بھی اسی کا کام ہے۔ حاکم یا عامر، حکم دینے والا، امر کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ لہ الخلق والامر، جن لوگوں نے عربی قواعد پڑھے ہیں انہیں یہ بات معلوم ہوگی کہ اگر مبتدا اور خبر میں سے خبر کو مقدم کر دیا جائے اور مبتدا کو مؤخر کر دیا جائے تو ایسی صورت میں حصر و تخصیص ہو جاتی ہے۔ یہاں کیا صورت حال ہے؟ اللہ لہ الخلق، خلق مبتدا ہے اور لہو اس کی خبر ہے، خبر کو مقدم کر دیا گیا ہے، مبتدا کو مؤخر کر دیا گیا ہے، لہذا اس سے حصر اور تخصیص کا فائدہ ہوتا ہے۔ یعنی پیدا کرنا صرف اللہ کا کام ہے، کوئی اور ہستی نہیں ہے جو کہ پیدا کرنے والی ہو، خالق ہو۔ تو امر، اللہ لہ الخلق والامر، دونوں باتیں کہیں گے، خلق اور امر دونوں مبتدا ہے، تو پیدا کرنا بھی صرف اللہ تعالیٰ کا کام ہے، کسی اور کا کام نہیں ہے کہ وہ خلق کرے، پیدا کرے۔ تو اسی طریقے سے حکم دینا، امر دینا اور حکم دینا، یہ بھی خالص اللہ تعالیٰ کا حق ہے، کسی اور کا حق نہیں ہے کہ وہ حکم دے اور امر دے اور لوگوں کو اپنے احکام کا پابند کرے۔ احکام کا صادر کرنا اور حکم دینا صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے۔ اس آیت سے یہ نتیجہ نکلتا ہے، اس تخصیص کا یہ فائدہ ہے کہ عامر اور حاکم اللہ کے سوا کوئی اور نہیں۔ یہ بات قرآن مجید میں دوسرے مقامات پر بھی بیان فرمائی گئی ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ان الحکم الا للہ۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے دو قیدی ساتھیوں کو نصیحت کرتے ہوئے اور سمجھاتے ہوئے بتایا، ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا، کسی اور کا حکم نہیں ہے۔ ان الحکم الا للہ، امر اللہ تعبد الا اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ یحکم۔ پھر یہ حکم کتنے کس درجے کا ہے کہ واللہ یحکم لا معقب للحکم وهو سریع الحساب، اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، اس کے حکم پر کوئی تعلیق بھی نہیں لگا سکتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ جس بات کا حکم دے دے، اس حکم کے اندر کسی شخص کو کسی ترمیم کے پیش کرنے کا بھی حق نہیں ہے، اس پر وہ کوئی تعلیق نہیں لگا سکتا، کوئی گرفت نہیں کر سکتا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا ہے، کوئی ترمیم نہیں کر سکتا ہے، اس کی تجویز بھی پیش نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ ہی حکم دینے والا ہے اور اس کا حکم بالکل قطعی اور دو ٹوک ہے، اس میں کسی شخص کے لیے مداخلت کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو یہ حکم ہے، اب یہ ذرا سا دقیق بات ہے، انشاءاللہ آپ لوگ توجہ کریں گے، اللہ تعالیٰ جو حاکم ہے اور حکم دیتا ہے تو اس حکم کی دو نوعیتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکم کی دو نوعیتیں ہوتی ہیں۔ ایک حکم کو اختصار کے لیے اور سمجھنے کے لیے، ایک حکم کے لیے اصطلاح اختیار کی گئی ہے حکم تکوینی، اور دوسرے حکم کے لیے اصطلاح اختیار کی گئی ہے حکم تشریعی۔ حکم تکوینی اور حکم تشریعی، حکم تکوینی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو بنایا ہے تو اسے پیدائشی طور پر، اسے پیدائشی طور پر، فطری طور پر کسی طریقے کا اور کسی قانون کا اور کسی ڈھنگ کا پابند کر دیا ہے، کسی طریقے کا پابند کر دیا ہے، تو وہ اس طریقے کا اس طرح سے پابند ہے کہ اس دائرے سے نکلنے کا اس کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھتے ہیں سورج روزانہ نکلتا ہے، ایک خاص مقام سے نکلتا ہے اور ایک خاص مقام پر جا کر ڈوبتا ہے، 365 دنوں میں ہر دن اس کے نکلنے کی جگہ الگ ہے، تھوڑی تھوڑی سی تبدیلی ہوتی ہے ہر دن، 365 دنوں میں وہ روزانہ نئی جگہ سے طلوع ہوتا ہے اور روزانہ نئی جگہ پر غروب ہوتا ہے، اور ہزارہ ہزار برس کے مسلسل تجربے سے یہ بات سارے لوگوں نے، سارے سائنسدانوں نے نوٹ کی ہے کہ کبھی اس طرز عمل میں ایک رتی اور ایک ذرے کا بھی فرق واقع نہیں ہوا ہے، اور جس وقت سورج کے نکلنے کا وقت ہے اور جو اس کے ڈوبنے کا وقت ہے، اس تکوینی قانون کے تحت جو وقت مقرر کر دیا گیا ہے، اس وقت میں کبھی ایک سیکنڈ کے لاکھویں حصے کا بھی فرق نہیں پڑا ہے۔ تو سورج کے قانون کا اللہ تعالیٰ نے پابند کر دیا ہے، اس قانون کا وہ پورے طور سے پابند ہے اور کسی صورت سے اس قانون کے دائرے سے باہر نہیں نکل سکتا۔ چاند کو قانون کا پابند کر دیا ہے، والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم، سورج اپنی جائے قرار کی طرف دوڑ رہا ہے یا اپنے ٹھکانے کی طرف دوڑ رہا ہے، ذلك تقدیر العزیز العلیم، وہ جاننے والا جو غالب ہے، یہ اس کا مقرر کیا ہوا حساب ہے،
اس حساب میں کبھی سورج فرق نہیں پیدا کر سکتا ہے, اس میں ایک قدرت ہی نہیں. اور والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم, چاند کو ہم نے مختلف منزلوں میں, چاند کے لیے مختلف منزلیں مقرر کر دی ہیں, یہاں تک کہ وہ پلٹ کر کے ایک پرانے دنتھل کی شکل میں دوبارہ نمودار ہوتا ہے. تو چاند کے لیے جو منازل مقرر کی ہیں کبھی ان منازل سے ہٹ کر کے وہ کسی اور طرف آ جا نہیں سکتا ہے, اور یہ منزلیں اتنی پختہ ہیں کہ اس کے منٹ اور سیکنڈ اور سیکنڈ در سیکنڈ کا سارا حساب پیٹنٹ ہے اور کبھی اس میں فرق نہیں آتا ہے. تو یہ جو چیزیں آپ دیکھتے ہیں, اسی طریقے سے دنیا کی جتنی چیزیں ہیں ساری چیزوں کو دیکھ لیے, سب وہ ایک قانون کی پابند ہیں, اس قانون کے خلاف نہیں جا سکتی ہیں. آپ اپنے آپ کو دیکھ لیجیے, فی انفسکم فلا تبصرون, خود تمہارے اپنے نفسوں میں نشانیاں ہیں, دیکھ تو نہیں لیتے. تو اپنے آپ کو دیکھ لیجیے, آپ جس زبان سے بولتے ہیں اس زبان کے لیے قدرت کی طرف سے ایک قاعدہ مقرر ہے, اس قاعدے کے مطابق ہی آپ بول سکتے ہیں, اس کے خلاف بولنا چاہیں تو نہیں بول سکتے. زبان کو حرکت نہ دیں اور یہ چاہیں کہ جو بولنا, جو کچھ بولنا ہے بولتے رہیں, نہیں بول سکتے. آپ کا پورا جسم بہت حد تک اس حکم تکوینی کا اس طرح سے پابند ہے کہ آپ کے ارادے اور آپ کی طبیعت کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. آپ اپنے ارادے کے تابع کرنا چاہیں تو تابع بھی نہیں کر سکتے. آپ کا دل دھڑکتا رہتا ہے, آپ چاہیں کہ آپ کا دل نہ دھڑکے تو آپ نے آپ کے چاہنے کے باوجود وہ دھڑکتا رہے گا. اس طریقے سے آپ کے اعضا بھی پابند. تو یہ ایک تکوینی قانون ہے, پوری کائنات میں یہ تکوینی قانون رائج ہے, اور اس تکوینی قانون یا تکوینی حکم کی خلاف ورزی کوئی چیز نہیں کر سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں فرمایا کہ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ, کہ اللہ تعالیٰ کے لیے آسمان و زمین کی ہر چیز یا آسمان و زمین کا ہر شخص تابع ہے, اس کے اس حکم کے دائرے سے باہر نہیں نکل سکتا ہے. اسی لیے حدیث قدسی کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ اگر کائنات کی ساری مخلوق, سارے انسان, سارے جنات, ساری ضروری چیزیں کسی ایک میدان میں اکٹھا ہو جائیں اور سب کے سب اللہ تعالیٰ سے بغاوت کر دیں, تب بھی اللہ تعالیٰ کی حکمرانی میں ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا. یعنی اگر وہ کفر بھی کریں گے تو زبان اسی قانون کے تحت ہلائیں گے جو قانون اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جو آدمی کفر کرتا ہے یا کفر کے کلمات بکتا ہے, گالی بکتا ہے یا اس طرح کی کوئی چیز بکتا ہے, تو اس بکنے کے لیے وہ اپنی زبان کو اسی طرز پر ہلاتا ہے جس طرز پر کی تکوینی قانون چاہتا ہے, اس کے خلاف ہلا کر تو بول ہی نہیں سکتا. تو اللہ تعالیٰ کا ایک حکم یہ ہے, حکم تو اللہ تعالیٰ ہی دینے والا ہے, اس کا ایک حکم یہ ہے کہ کوئی بھی چیز اس حکم کے دائرے سے باہر نکلی ہوئی نہیں ہے. انما امرنا لشئ اذا اردنا, کسی چیز کا جب اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ہے تو کن کہتا ہے اور وہ چیز ہو جاتی ہے. تو یہی کن فیکون والی قدرت یا کن فیکون والا جو قانون ہے یا اس کا جو حکم ہے, یہ حکم تکوینی ہے. اس حکم تکوینی کی ہر چیز و کائنات کا ہر ذرہ پورے طور سے پابند ہے, اور اس کی خلاف ورزی کی قدرت کسی کے اندر نہیں ہے. حکم کا کی دوسری قسم جس کا میں نے ذکر کیا تھا وہ حکم تشریعی ہے. حکم تشریعی کا مطلب یہ ہے کہ ہم مثلا انسان, اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک مخصوص دائرے میں اختیار دے رکھا ہے, ایک مخصوص دائرے میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو یا ایک مخصوص حد تک اختیار دے رکھا ہے, اور یہ اختیار ایسا قطعی اور یقینی ہے کہ ہر انسان اس اختیار کو محسوس کرتا ہے کہ میرے اندر یہ اختیار ہے, میں چاہوں تو چپ چاپ یہاں بیٹھا رہوں, اور اگر میرا ارادہ اٹھ کے چلا جاؤں تو جا سکتا ہوں. یہ اختیار ہم اپنے آپ کے اندر پاتے ہیں, اور اس اختیار کے اس اختیار سے ہم محروم اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک کہ کوئی رکاوٹ کھڑی نہ ہو. اس اختیار سے آدمی اس وقت تک محروم نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس کے اندر کوئی رکاوٹ نہ کھڑی ہو جائے, ورنہ وہ اپنے اختیار تمیزی کر لیجیے, جس کو کہتے ہیں اختیار تمیزی سے, وہ جو چاہے کر سکتا ہے, آ سکتا ہے, جا سکتا ہے, چل سکتا ہے, پھر سکتا ہے, کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے, بھوکا رہنا چاہے تو بھوکا رہ سکتا ہے. یہ سب کام وہ اپنے اختیار سے کرتا ہے, اور اس اختیار کو ہر انسان بدیہی طور پر اس طرح محسوس کرتا ہے کہ اس اختیار کو ثابت کرنے کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی شخص اس اختیار کا انکار کرے تو اس کو مکابرہ کہا جائے گا, ایک ثابت شدہ حقیقت اور معروف اور معلوم اور قطعی حقیقت کا یہ انکار ہوگا. اس اختیار کے دائرے میں انسان اچھا کام بھی کر سکتا ہے, برا کام بھی کر سکتا ہے, دونوں کام کر سکتا ہے. اب اس اختیار کے دائرے میں رہ کر کے انسان کون سا کام کرے تو اس سے اس کو اللہ تعالیٰ کی مرضی حاصل ہوگی, اور کون سا کام کرے تو ناراضگی حاصل ہوگی, یہ اس کو جاننا ہے.
اس سلسلے میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو رہنمائی دی گئی ہے. اس سلسلے کے جتنے احکامات ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یا اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کا جو حکم اور امر ہے اس کو ہم حکم تشریعی یا امر تشریعی کہیں گے, کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ مشروع کیا کہ تم اپنے اختیار سے اس کام کو کرو. نماز آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور چھوڑ بھی سکتے ہیں. اگر آپ پڑھیں گے تو اپنے اختیار سے پڑھیں گے, اور نہیں پڑھیں گے تو اپنے اختیار سے نہیں پڑھیں گے. یہ قانون تقنینی کے طریقے سے آپ اس کی ادائیگی پر نہ چاہتے ہوئے مجبور ہوں یہ بات نہیں ہے, یہ آپ کے اختیاری عمل کی چیز ہے. لہٰذا اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ حکم تشریعی ہے. روزہ رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں, نہ رکھنا چاہیں تو نہ رکھیں, یہ آپ کے اختیار میں ہے. اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ حکم تکویری نہیں ہے بلکہ حکم تشریعی ہے. یہ چیز تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اس کی دو صورتیں ہیں, حکم تکوینی اور حکم تشریعی. چونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم تکوینی میں کسی بھی مخلوق کی طرف سے مداخلت ممکن ہی نہیں ہے, اس لیے اس حکم تکوینی پر لوگوں کی قدرت ہو اس کا تو کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. لوگ اس حکم تکوینی سے اسی قانون کے تحت فائدہ ضرور اٹھا سکتے ہیں جو قانون اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے, لیکن اس میں کوئی تصرف نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر آگ جل رہی ہے, لکڑی جل رہی ہے, آپ اس کو بجھانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا جو قانون تکوینی ہے وہ یہ ہے کہ اگر جلتی ہوئی آگ پر آپ پانی ڈال دیں تو بجھ جائے گا, تو آپ پانی ڈال دیتے ہیں تو آگ بجھ جاتی ہے. یہ اسی قانون تکوینی کے تحت آپ نے فائدہ اٹھایا ہے, اس پر عمل کر کے آپ نے فائدہ اٹھایا ہے. اس میں آپ نے اپنے اختیار کو, اپنے اختیار سے کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے کہ اس میں اس حکم میں تصرف ہو گیا ہو, وہ قانون بدل گیا ہو. قانون یہ ہے قدرت کا کہ آگ پر پانی پڑے گا آگ بجھ جائے گی. آپ یہ چاہیں کہ آگ پر پانی ڈالنے کے بجائے پٹرول چھڑک کر کے بجھا دیں تو ذرا کر لیجیے, نہیں کر سکتے, اس لیے کہ یہ اس کے قانون تکوینی کے خلاف, بجائے آگ بجھنے کے بھڑک اٹھے گی. تو قانون تکوینی میں مداخلت کا تو کوئی انسان تصور نہیں کر سکتا ہے. قانون تکوینی کے سلسلے میں جو کچھ آدمی کر سکتا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے اس تکوینی قانون کو معلوم کر کے اس سے فائدہ اٹھا لے. فلاں اور فلاں تار کے ملنے سے بجلی پیدا ہو جاتی ہے, ان دونوں تاروں کو ملا کر کے بجلی حاصل کر لے. جو قانون تکوینی طور پر مقرر ہے قانون, اس سے وہ فائدہ اٹھا لیے کر سکتا ہے, مگر اس کو بدل نہیں سکتا, اس میں کوئی دخل اپنی قدرت سے نہیں دے سکتا ہے. یہ ہر انسان محسوس کرتا ہے. لہذا اس مسئلے میں تو زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا مسئلہ جو تشریعی ہے, تو کیا اس قانون تشریعی میں اللہ تعالیٰ کے حکام پر مداخلت کی کوئی گنجائش ہے, یا اس کے یہ حکم بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مختص ہے؟ تو آپ یہ سمجھ لیے کہ یہ دونوں حکم اللہ تعالیٰ کے ساتھ مختص, یہ اس کا حق ہے. حلال الخلق والامر. اب قرآن میں اس کی دلیل موجود ہے. ابھی میں نے جو آیت پڑھی تھی کہ ان الحکم الا للہ, اس سے آگے پڑھیے ان الحکم الا للہ امر اللہ تعبد الا اياه, کہ حکم اللہ تعالیٰ ہی کا ہے. اس نے حکم یہ دیا ہے کہ اس کے سوا کسی اور کی پوجا نہ کی جائے. تو اللہ کے سوا کسی اور کی پوجا کرنا یا نہ کرنا یہ انسان کے دائرے اختیار میں ہے. اپنے اختیار تمیزی کی بنا پر چاہے تو کسی کی پوجا کرے اور چاہے تو نہ کرے, تو اس کے اختیار میں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ اس کے سوا کسی کی پوجا نہ کی. یہ حکم تشریعی ہے, یہ حکم تشریعی ہے. اور اس حکم کو بیان کرنے سے پہلے یہ کہا گیا ہے کہ الحکم الا للہ, تو حکم اللہ تعالیٰ ہی کے لیے. تو معلوم ہوا کہ جس طریقے سے حکم تکوینی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مختص ہے, اسی طریقے سے حکم تشریعی کا جو حق ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مختص ہے. کوئی اور اس کے اندر مداخلت نہیں کر سکتا. حکم تشریعی بھی اللہ تعالیٰ کا حق خاص ہے. اسی سلسلے میں ایک اور آیت بھی لے لیجیے. اللہ تعالیٰ نے کچھ منافقین پر نکیر کی تو کہا کہ افحکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یؤمنون, یہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے زیادہ بہتر حکم دینے والا اہل ایمان کے لیے اور کون ہے؟ تو معلوم ہوا کہ اہل ایمان کے لیے وہ فیصلے جو انسان آپس میں کرتے ہیں, یعنی جو تشریعی معاملات ہیں, ان کے اندر بھی حکم اللہ تعالیٰ ہی کا ہے اہل ایمان کے لیے, کسی اور کا حکم نہیں چل سکتا ہے. اسی سلسلے کی ایک جامع آیت ہے جو اس سے پہلے بھی میں نے پڑھی کہ واللہ یحکم لا معقب لحکمہ, یہ دونوں قسموں کو شامل ہے. اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے, اس کے حکم پر کوئی مداخلت نہیں کیا. تو حکم دینے کا جو حق ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے, کسی اور کو اس کا حق نہیں ہے. یہ ایک قرآن مجید کی قطعی بات ہے, اور اسلام کا اصل الاصول ہے.
اسلام کا آغاز اس حقیقت کے بغیر نہیں کیا جا سکتا کہ سب سے پہلے اس حقیقت کو تسلیم کیا جائے. اس حقیقت کو سامنے لے آنے کے بعد دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب حکم دینا اللہ تعالیٰ کا خاص حق ہے اور کسی اور کا نہیں, تو ایسی صورت میں یہ حکم ہم تک پہنچے گا کیسے؟ اب اس حکم پہ پہنچانے کی تو مختلف شکلیں ہو سکتی تھیں. ایک فرشتہ آ جائے اور حائل کے برج پر کھڑا ہو جائے اور یہ کہے کہ صاحب اللہ تعالیٰ کے یہ احکامات ہیں سن لو, اور یہ کہہ کر چلا جائے. ایک شکل یہ بھی ہو سکتی تھی. اور آج کل کی موجودہ دریافت کے بعد آدمی ایک شکل یہ بھی تجویز کر سکتا ہے کہ آسمان و زمین کے درمیان کوئی چیز لٹکا دی جائے یا کوئی چیز نظر نہ آئے اور ایک غیبی آواز سنائے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ احکامات ہیں. شاید یہ غیبی آواز انسان کے مطمئن ہونے کے لیے کچھ زیادہ ہی مفید ہو سکتی تھی, اس لیے کہ جب غیب سے آواز آ رہی ہے تو اللہ کے سوا کسی اور کی آواز کیسے آئے گی؟ یا اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے یا جو آرڈر دیا اس کے بجائے کسی اور کی طرف سے یہ آواز نہیں آتی ہوگی, یہ شاید زیادہ مطمئن ہو سکتا تھا. لیکن یہ چیزیں انسان کے لیے کارآمد نہیں ہو سکتی تھی. انسان کو اللہ تعالیٰ نے جس مزاج اور جس طبیعت کے مطابق پیدا کیا ہے, جس فطرت کو پیدا کیا ہے, اسی فطرت پر پیدا شدہ کوئی انسان اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کر کے بطور نمونے کے دکھلا دے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں, ان پر یوں عمل کیا جا سکتا ہے, تو انسان بہت زیادہ مطمئن ہو سکتا ہے. اور اگر فرشتہ بھیج دیتا اللہ تعالیٰ اور انسانی شکل میں بھیج دیتا تو ولو جعلناہ ملکاً لجعلناہ رجلاً وللبسنا علیہم ما یلبسون, تو پھر یہ شبہ پیدا ہوتا کہ یہ تو انسان ہی ہے. لہذا انسان کو بھیجا گیا جو انسان کے طبیعت اور اس کے مزاج اور اس کے وجدان اور اس کی فطرت, اس کے غضب اور اس کے رضا اور اس کے جذبات, اس کے احساسات سے پوری طرح واقف ہو اور معلوم ہو کہ کن احساسات کا کس طریقے سے معالجہ کیا جا سکتا ہے. ایک ایسے انسان کو بھیج کر کے جو اپنے تقویٰ میں, صلاح میں, پرہیزگاری میں, ہر چیز میں چوٹی کا نمونہ ہو. اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے انسانوں کو رسول بنا کر کے اور ان کے ذریعے نمونہ پیش کر کے اپنے حکم کو ان کے اوپر نازل کیا. حکم تو اللہ تعالیٰ ہی کا ہے, مگر اس حکم کو پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسول منتخب کیے اور ان کے ذریعے سے بندوں تک اپنا حکم پہنچا دیا. اس رسول نے اللہ تعالیٰ کے سارے احکام بھی بیان کر دیے اور ان پر عمل کر کے عملی طور سے بھی دکھلا دیا. اب انسان کے لیے یہ باقی رہ گیا کہ جو کچھ اس کو پہنچایا گیا ہے اور جس کو عملی طور پر کر کے دکھایا گیا ہے, اس نمونے کے مطابق اپنے کو ڈھالنے کے لیے اپنے ذہن اور اپنے دل اور اپنے دماغ اور اپنے ہاتھ پاؤں اور اپنے سارے اعضاء کو تیار کرے اور اسی راستے میں دوڑے جتنا دوڑ سکتا ہے اور جتنی دور تک پہنچ سکتا ہے پہنچنے کی کوشش کرے. اس نمونے کے مطابق اپنے کو ڈھالنے کے لیے جس قدر ممکن ہو سکتا ہے کوشش کرے. تو اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے پیغمبروں کو منتخب کیا, اور اس انتخاب میں بھی اس نے کسی سے مشورہ نہیں لیا ہے. وہ جانتا ہے کہ کس شخص کو منتخب کرنا چاہیے. اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اس کو اپنی پیغمبری کہاں رکھنی چاہیے, کس کے حوالے کرنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں اس زمانے کے اعلیٰ ترین انسان کو رسالت کے لیے منتخب کیا اور اس کے ذریعے سے اپنی مرضیات اور اپنے احکام کو انسانوں تک پہنچا دیا. اب یہ معلوم ہے ساری دنیا کو کہ آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سلسلہ رسالت میں آخری بار منتخب کیا گیا, آخری پیغمبر کے حیثیت سے منتخب کیا گیا. اور اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام مرضیات, ہر وہ دائرہ جو انسانی عمل کے اندر آ سکتا ہے, انسانی عمل کے دائرے میں جتنی چیزیں آ سکتی ہیں, جتنے گوشے آ سکتے ہیں, کسی گوشے کو بھی چھوڑا نہیں گیا. اتنی جامع رسالت دی گئی کہ اس کے بعد پھر کسی مزید رسالت کی ضرورت نہ پڑے, اور اس کی حفاظت کا بندوبست اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے کیا کہ اس کے بعد کسی رسول کو بھیجنے کی ضرورت نہ پڑے. اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا بندوبست کس طرح سے کیا ہے, یہ بطور جملہ مترجم کر رہا ہوں, یہ موضوع سے کچھ ہٹا ہوئی ہٹی ہوئی چیز ہے لیکن ایک افادے کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس حفاظت کا بندوبست کیا ہے, اس کے تین ذریعے ہیں. ایک تو قرآن مجید ہے جس کو جو بھی توں اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا, اور اسی سلسلے میں قرآن مجید کی جو تبیین و تشریح ہے, تو احادیث کریم ہے, احادیث شریف ہے, ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا, اور یہ بھی اس کے شرح کی اور بیان کی حیثیت سے قرآن مجید کے ساتھ محفوظ ہے. تو گویا اسلامی تعلیمات پوری کی پوری اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دی کتاب و سنت کی شکل میں. حق محفوظ ہے, جو شخص حق تلاش کرنا چاہے یہاں سے تلاش کر سکتا ہے.
تو ایک تو یہ چیز محفوظ کر دی, جبکہ پچھلی امتوں کی کتابیں ضائع ہو گئیں اور تعلیمات میں تحریف ہو گئی. دوسرا ذریعہ جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا وہ یہ کہ ہر زمانے میں ایسے لوگ رہیں گے, جو میں نے حدیث سنائی تھی, ایسے لوگ موجود رہیں گے جو اس علم کو ہر طرح کے افتراعات تعویلات وغیرہ سے صاف کر کے خالص شکل میں پیش کریں. اہل علم کا ایسا طبقہ ہمیشہ موجود رہے گا جو کتاب و سنت کو اور اس کی تعلیمات کو بالکل صاف ستھری بغیر کسی لگاؤ اور لپیٹ کے امت کے سامنے پیش کرتا رہے گا. لہذا امت کو یہ تعلیمات ایسے ہی معلوم ہوتی رہیں گی جیسے کہ پیغمبر کے زمانے میں اس زمانے کے لوگوں کو یہ تعلیمات ملی تھی. اسی سلسلے کی ایک کڑی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر صدی کے سرے پر ایسے شخص کو یا ایسی جماعت کو ابھارے گا جو کہ اس امت کے دین کی تجدید کرے گی, جیسا کہ سنن ابی داؤد وغیرہ میں حدیث آئی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر 100 سال کے سرے پر ایسے شخص کو بھیجے گا, من یجدد لہذا الامت امر دینا اور امرہ, جو اس امت کے لیے اس کے امر کی تجدید کریں گے. تو یہ دوسرا ذریعہ ہوا حق کی حفاظت کا. ایک ذریعہ تو یہ کہ کتاب و سنت تحریری شکل میں محفوظ ہے, اور دوسرا ذریعہ یہ کہ کتاب و سنت کی تعلیمات کو خالص انداز میں پیش کرنے والے افراد ہمیشہ موجود رہیں گے, اور تیسرا ذریعہ یہ کہ اس کتاب و سنت پر عمل کرنے والی ایک جماعت قیامت تک موجود رہے گی, اور اس کی صورت یہ نہیں ہوگی جیسا کہ بنو اسرائیل وغیرہ میں ہوئی تھی کہ کچھ بیچارے حق پر موجود بھی تھے تو اپنے کمروں میں اس طرح چھپے ہوئے تھے کہ عام لوگوں کے سامنے اس حق کا اظہار نہیں کر سکتے تھے, بلکہ یہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ اس امت میں لا تزال ظاہرین علی الحق, میری امت کا ایک گروہ برابر ایسا رہے گا جو کہ حق کے اوپر کھلم کھلا قائم ہوا, حجروں میں چھپ کر کے حق پر نہیں عمل کرے گا کہ عام لوگوں کو پتا نہ چلے, کھلم کھلا لوگوں کے اندر موجود ہوگا. لا یضرهم من خذلهم اور لا یضرهم من عاداهم, جو ان کو چھوڑ دے وہ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا, جو ان کے مد مقابل آئے ان سے ٹکرائے ان کو مٹانے کی کوشش کرے وہ بھی ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. یعنی دنیا کی کوئی طاقت اس طائفے کو جو کہ خالص دین پر عمل کر رہی ہو نہ مٹا سکتی ہے نہ چھپا سکتی ہے. یہ دنیا کی ساری مخالفتوں کے اللہ رغم قیامت تک موجود رہے گی. تو یہ تین ذریعے ہیں حق کو کے بقا کے, ایک تو تحریری شکل میں بقا, اور دوسرے یہ کہ جو کچھ اس کے ساتھ ملاوٹ ہو رہی ہو اس سے صاف کرنے کے لیے اہل علم کی جماعت کا مسلسل موجود ہونا, اور تیسرے یہ کہ کتاب و سنت پر صاف انداز سے عمل کرنے والی ایک جماعت کا لوگوں کے سامنے کلم کلا موجود ہونا. تو یہ بطور جملہ مترجم کے میں کہہ رہا تھا, بات یہاں سے چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے جو تشریعی احکامات ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پیغمبروں پر بھیجا, اور آخری بار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ احکامات نازل کیے. آپ یہ دیکھیں گے کہ ان احکامات کا مختصر سا حصہ تو قرآن کے اندر موجود ہے, مختصر سا حصہ قرآن مجید کے اندر موجود ہے, جزیات کی ساری تفصیلات احادیث کے اندر پائی جاتی ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان تشریعی احکامات کے سلسلے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اللہ تعالیٰ نے کیا مقرر کی؟ اس لیے کہ جب وہ خود حاکم ہوا اور اس کے حکم میں کسی کی مداخلت کی گنجائش نہیں ہے, مل حکم الا للہ, تو پھر پیغمبر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو منصب دیا, حق محض اللہ تعالیٰ کا ہے, لیکن چونکہ اس حق کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کا انتخاب کیا, اس لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو کچھ مناصب دیے, اور وہ مناصب کیا ہیں؟ ان میں مختلف چیزیں آتی ہیں جو سارے دائرے کو محیط ہو جاتی ہیں. دیکھیے قرآن مجید کو جب اللہ تعالیٰ نے نازل کیا تو فرمایا کہ انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہ, ہم نے آپ کی طرف قرآن مجید کو نازل کیا تاکہ جو بات ان کی طرف نازل کی گئی ہے آپ اسے بیان کر دیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا منصب تشریح کے تعلق سے, ابھی ایک اور منصب ہے لوگوں کے تذکرہ نفس کا اور تبلیغ اور دعوت کا, اس کو میں ہی شرح ہوں. تشریح کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا منصب یہ قرار دیا گیا کہ لتبین للناس ما نزل الیہ, جو بات لوگوں کی طرف نازل کی گئی ہے آپ اس کو بیان کر دیں. بیان کرنے کیا مطلب ہے؟ کسی چیز کا بیان یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو پورے طریقے سے سمجھا دیں, اور پورے طریقے سے سمجھانے میں بعض دفعہ اتنی زیادہ تفصیلات آ سکتی ہیں
کہ ایک سطر یا ایک جملے کی تفصیل پر ایک کتاب تیار ہو سکتی ہے. کبھی کبھی اتنی تفصیل بھی ہوتی ہے بعض اجمال کی. مثال کے طور پر ایک انجینئر کو حکم دیا جاتا ہے حکومت کی طرف سے, بادشاہ کی طرف سے یا گورنر کی طرف سے کہ تم فلاں جگہ پل بنا, فلاں جگہ پل بنا. بس آرڈر صرف کتنا ہے, دو لفظوں پل بناؤ, دو لفظوں میں آرڈر ہوا ہے. اب ذرا انجینئر صاحب سے کہیے کہ پل بنانے کی تفصیل نوٹ کر دیں تو پوری ایک کتاب تیار ہو جائے گی. اس میں کون سا مٹیریل کتنا ہونا چاہیے اور کس ترتیب سے چیزوں کو مرتب کرنا چاہیے, کس حکمت کے ساتھ کون سا کام کرنا چاہیے. اگر اس کی جزوی تفصیلات شروع کر دیں انجینئر صاحب تو پوری ایک کتاب تیار ہو جائے گی. اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کتاب جو پوری انہوں نے تیار کی ہے اس حکم کو سمجھانے کے لیے وہ اس حکم پر زائد ہے یا اس حکم سے الگ ہے یا اس حکم کی خلاف ورزی آپ نہیں کہہ سکتے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قرآن مجید میں کہ وہ اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے مت ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ نے ایک آرڈر دے دیا نماز قائم. نماز کا مطلب کیا ہے, صلاۃ کا مطلب کیا ہے. اب اس کام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال دیا گیا کہ آپ اسے لوگوں سے بیان کریں. اب صلات کی جو تفصیلات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں آپ ان تفصیلات کو درج کریں تو یقیناً کتاب تیار ہو جائے گی. صفت و صلات النبی کے نام سے آپ ایک مکمل کتاب تیار کر دیں, تیار ہو جائے گی. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں جتنی تفصیلات بھی مروی ہیں اور ثابت ہیں ان میں سے کسی تفصیل کے بارے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم اقیم الصلاۃ سے یا خارج ہے, آپ نہیں کہہ سکتے. لیکن اب آپ ذرا غور کریں دونوں چیزوں پر کہ آپ جو نماز پڑھتے ہیں یہ حکم کس کا ہے, اللہ تعالیٰ. اس کی تشریح اور تبیین جو کچھ ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. تو حاکم اللہ تعالیٰ ہی ہے, حاکم اللہ تعالیٰ ہے, اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے سارے اور اس کے مبین یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ منصب اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا کہ آپ اس کے حکم کی شرح اور تبیین کریں. اچھا پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ جو شرح اور تبیین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے یہ شرح اور تبیین صرف یہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے مراد کا بیان ہے بلکہ یہ شرح اور تبیین بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے دی ہوئی ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تھی تو آپ قرآن مجید کی قرآت میں ذرا عجلت سے کام لیتے تھے, ادھر جبریل علیہ السلام نے ایک فقرہ پڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دہرانے لگتے تھے اس خطرے سے کہ کہیں بھول نہ جائے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیات نازل کی سورہ قیامت میں اور حکم دیا گیا کہ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ, آپ اپنی زبان کو اجلت بازی کے ساتھ حرکت نہ دیں قرآن مجید کے ساتھ. یعنی ایسا نہیں کہ جب قرآن مجید نازل ہو رہا ہو تو آپ بھی جلدی جلدی پیچھے پیچھے پڑھنا شروع کر دیں. انا علینا جمعہ قرآن, یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جو کچھ ہم نازل کریں گے وہ آپ کے سینے میں اکٹھا ہو جائے گا, محفوظ ہو جائے گا اور آپ زبان سے اس کو پڑھ بھی سکیں گے. تو آپ کو یاد کرا دینا اور آپ کی زبان پر اس کا جاری کرا دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے, غائب نہیں ہوگا, بھول نہیں جائے گا. لہذا پیدا کرانا ہو فتبع قرآن, لہذا جب ہم پڑھیں تو غور سے سنتے جاؤ. یعنی پڑھتے وقت جلدی جلدی میں خود پڑھو یہ نہیں ہے بلکہ جب تک ہماری طرف یہ قرآن مجید پڑھا جائے اس وقت تک سنتے رہو. جب پڑھ لیا جائے گا تو محسوس کرو گے کہ وہ ساری چیزیں یاد ہیں اور زبان سے اس کو پڑھ لو. اللہ تعالیٰ اپنی بات کہنے کے بعد بات ختم نہیں کرتا ہے, ثم ان علینا بیانہ, پھر ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو بیان کریں. یعنی جو کچھ ہم نے نازل کیا قرآن مجید وہ آپ کے سینے میں محفوظ ہو جائے گا, آپ کی زبان پر جاری ہو جائے گا اور اس کے جو معنی مطالب ہیں وہ معنی مطالب بھی ہم بتائیں گے آپ کو, یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو اب یہ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قرآن کا جو شرح اور اس کی جو اس کا جو بیان ہے وہ شرح اور بیان بھی اللہ تعالیٰ ہی کا دیا ہوا ہے. اسی حقیقت کو قرآن مجید میں ایک اور جگہ بتایا گیا کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, آپ اپنی خواہش سے اور اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں بولتے ہیں, وہ تو وحی ہوتی ہے جو آپ کی طرف کی جاتی ہے. تو آپ جو کچھ بیان کرتے تھے چونکہ وہ خود قرآن مجید میں نہیں ہے اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح ہے اور آپ کا بیان ہے, لیکن یہ شرح اور بیان بھی حقیقت میں اللہ تعالیٰ ہی نے دیا ہے.
اور اس کی بھی پختگی کا عالم وہی ہے جو قرآن مجید کی پختگی کا ہے. روایت کے تواتر کے حساب سے نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ دینی حکم کے لزوم کے حساب سے. تو ایک کام تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ دیا تھا کہ آپ تبیین کر دیں, آپ شرح و بیان کر دیں, لیکن شرح و بیان ہی پر معاملہ ختم نہیں کیا گیا بلکہ فرمایا گیا یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث وَيَذَوْا عَنْهُمْ كِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. آپ لوگوں کو معروف کا حکم دیتے ہیں اور منکر سے منع کرتے ہیں. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, آپ پاکیزہ چیزوں کو حلال قرار دیتے ہیں. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ, اور لوگوں پر خبیث چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں. وَيَذَوْا عَنْهُمْ كِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, اور لوگوں پر جو بوجھ اور جو لوگوں کے گلے میں پھندے تھے آپ لوگوں کو اس سے بھی چھڑاتے ہیں. دین کے نام پر, رسم کے نام پر, رواج کے نام پر جو پھندے لوگوں نے اپنے گلوں میں ڈال لیے تھے ان پھندوں سے بھی آپ لوگوں کو چھڑاتے ہیں. تو اس آیت میں پانچ باتوں کا ذکر کیا گیا کہ آپ معروف کا حکم دیتے ہیں, ایک منکر سے منع کرتے ہیں, دوسری چیز پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتے ہیں, تیسری چیز خبیث چیزوں کو حرام کرتے ہیں, چوتھی چیز یہ ہو گئی اور لوگوں کے بوجھ اتارتے ہیں, یہ پانچویں چیز ہو گئی. تو حلال و حرام قرار دینے کا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے منصب عطا کیا تھا. آپ پاکیزہ چیزوں کو حلال ٹھہراتے تھے اور خبیث چیزوں کو حرام ٹھہراتے تھے, تو اللہ تعالیٰ کی مراد بیان کرتے تھے اور حلال و حرام کی تعین بھی کرتے تھے. یہ منصب آپ کو دیا گیا تھا اور اس کے ساتھ یہ بھی منصب دیا گیا تھا کہ آپ لوگوں کے معاملات کے فیصلے کریں, لوگوں کے درمیان اللہ نے جو کچھ نازل کیا اس کی روشنی میں فیصلہ کیجیے. اتنا انزلنا علیحدہ کتاب بالحق کے لتحکم بین الناس بما اراک اللہ ولا تکن للخائنین خصیما, ہم نے آپ پر کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آپ کو دکھایا ہے اس کی روشنی میں لوگوں کے درمیان فیصلے کریں اور خائنوں کی حمایت نہ کریں. اس سے معلوم ہوا کہ آپ قاضی بھی تھے, آپ اس امت کے سربراہ اور حاکم بھی تھے, قاضی بھی تھے. تشریعی معاملات میں آپ کو لوگوں کے مقدمات اور لوگوں کے جھگڑے اور اختلافات کے فیصلے بھی کرنے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس امت کے تشریعی احکامات کے سلسلے میں سب سے بڑا منصب عطا کیا تھا اور فل پاور دیا تھا, لیکن یہ آپ کا منصب تھا, حکم دینا اللہ تعالیٰ کا حق تھا اور یہ حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مناسب دے کر کے لوگوں تک پہنچایا گیا. یہ منصب اللہ تعالیٰ نے آپ کو خود عطا کیا تھا. دیکھیے قرآن مجید میں کیا ہے, وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے اذن سے اس کی اطاعت کی ہے. اللہ کے اذن کا کیا مطلب ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو اتھارٹی دی ہے, پیغمبر کو باقاعدہ اتھارٹی دی جاتی ہے. تو چونکہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو اسی اتھارٹی دی ہے کہ وہ حلال کریں اور حرام کریں اور لوگوں کو حکم دیں اور منع کریں اور لوگوں کو بوجھ اتاریں, اس لیے اس پیغمبر کی اطاعت کرنی ہے اور بلا چنو چرا اطاعت کرنا ہے. کیونکہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں ایک تو اللہ کی وحی کی روشنی میں کہہ رہے ہیں, اللہ کے دیے ہوئے بیان کی روشنی میں کہہ رہے ہیں اور اللہ کی دی ہوئی اتھارٹی کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں, لہٰذا آپ کے حکم کو کسی بھی مرحلے میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا ہے کہ آپ کا یہ حکم قابل قبول نہیں یا یہ کہ آپ کا یہ حکم غلط ہے, یہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا کسی, اس کی کوئی گنجائش یا اس کا کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. آپ کا جو حکم ہو وہ بالکل قطعی اور یقینی ہے. اطاعت رسول پر ایک موضوع مقرر ہے اور انشاءاللہ اس کو آپ کے سامنے دوسرے بزرگ پیش کریں گے, اس لیے میں اس پر کسی تفصیل سے بات کرنے کی ضرورت نہیں سمجھتا کیونکہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے آ جائیں گی, لیکن چند آیتوں یا چند باتوں کی طرف اشارہ کر دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, جب اللہ اور اس کے رسول کسی بات کا فیصلہ کر دیں تو کسی مومن کو اس بات کا کوئی اختیار اور کوئی پاور نہیں رہ جاتا کہ اپنی مرضی سے اس کی خلاف ورزی کر سکے. اب اس معاملے میں کسی مومن مرد یا کسی مومن عورت کو کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. یہ میں سوچیے کہ وہ کس دائرے کا ہے, یہ آیت کس وقت نازل ہوئی تھی,
جب حضرت زینب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ وہ حضرت زید سے شادی کر لیں, تو حضرت زینب جو ان کے پھوپھی کی لڑکی تھی ان کو اور ان کے خاندان کے لوگوں کو یہ بات ذرا سا گراں گزری کہ ایک آزاد کردہ غلام سے اس اونچے درجے کی پرسی عورت کی شادی کا آپ حکم دے رہے ہیں. تھوڑا سا تردد یا تردد جو ہوا یہ شادی کا معاملہ ہے, اس کو حکم کے بجائے لوگ مشورہ بھی کہہ سکتے تھے کہ مشورے کے طور کی بات کہی, لیکن تھوڑا سا تردد ہوا اور اللہ کے رسول کا حکم بالکل قطعی اور لازم الوجود ہے, اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بعض اور آیتیں بھی نازل کی ہیں اور ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا حکم اسی قطعیت کے ساتھ دیا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, اے ایمان والو اللہ کی بات کو مانو اس پر لبیک کہو اور رسول کی بات مانو اس پر لبیک کہو, اذا دعاکم لما یحییکم, جب تم کو بلائیں اس چیز کے لیے جو تمہیں حیات بخشنے والی ہے. یہ کوئی قید احترازی نہیں ہے کہ دوسری چیز کے لیے بلائیں تو نہ مانو, بلکہ مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول جب بھی بلائیں گے تو کسی ایسی بات ہی کی طرف بلائیں گے جو تمہارے لیے حیات بخش ہے, لہذا جب وہ تم کو پکارے اس پر لبیک کہو, بالکل قطعی اس میں کوئی اختیار اور پاور نہیں دیا گیا. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون, مؤمنین کا قول تو صرف یہی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی قول اور کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی ان کی کہ جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو کہیں سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور اطاعت. سمعنا واطعنا کی کوئی گنجائش نہیں ہے یا اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بات ہم نے سن لی اب ذرا غور کر لیں ہمیں کیا کرنا چاہیے, غور کرنے کی بھی گنجائش نہیں پڑی, اختیار نہیں قطعی ہے, قطعی طور سے اس کا انتظام کرنا ہے اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہی کامیاب, غلط عمر فلاح دوسرے لوگوں کے لیے نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو اس طریقے سے لازم الوجود قرار دے دیا گیا ہے. اب آپ ایک دوسرے پہلو پر اسی تشریحی تعلق سے, وقت ضرورت نہیں, اسی تشریحی تعلق سے ایک اور پہلو سامنے رکھے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال کو اس حد تک پیروی کرنی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور اللہ تعالیٰ کے درمیان یہ تشریحی معاملے سے جو تعلق اس کی نوعیت کیا ہے, کیا اختیارات کے بٹوارے ہیں یا اختیار اور حق صرف اللہ تعالیٰ کا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف مبین ہیں اور آپ کو کوئی اختیار نہیں دیا گیا, ایک پہلو یہ بھی ہے جس پر ہمارے لیے غور کرنا ضروری ہے. اس سلسلے میں ہم قرآن مجید کی طرف رجوع کرتے ہیں تو بڑی ہولناک صورتحال ہمارے سامنے آتی ہے. ہولناک اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج مسلمان جن اصولوں اور جن خیالات پر مطمئن ہیں قرآن مجید اس کے بجائے بالکل دوسری تصویر پیش کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی گزار رہے تھے اور کفار کے ساتھ آپ کی جو کشمکش چل رہی تھی اور مسلمانوں کو وہ مختلف انداز سے جس طرح ستا رہے تھے اور خود آپ کو بھی جس طرح ستا رہے تھے وہ ساری تفصیلات کسی نہ کسی حد تک آپ تمام حضرات کو معلوم ہوتی. آپ کی زندگی کا ایک بہت ہی دردناک وقت تھا اور حصہ تھا جو مکے میں گزر رہا تھا, لیکن شریعت کی ساری اہم بنیادیں انہیں پر رکھی جا رہی تھی اور انہیں دردناک حالات میں رکھی جا رہی تھی. مشرکین کو سب سے زیادہ جس بات کی تکلیف تھی وہ یہ تھی کہ صاحب ہمارے گھروں میں پھوٹ پڑ گئی ہے, باپ کسی راستے پر ہے تو بیٹا کسی راستے پر ہے, شوہر کسی راستے پر ہے تو بیوی کسی راستے پر ہے, ماں کسی اور جانب جا رہی ہے تو بیٹی کسی اور جانب جا رہی ہے. ایک عجیب کشمکش گھروں کے اندر برپا تھی اور ہر گھر میں کشمکش برپا ہو گئی تھی, ہر قبیلے سے کچھ نہ کچھ افراد مسلمان ہو گئے, سارے گھروں یا سارے قبیلوں میں یہ کشمکش برپا ہو گئی تھی اور اس سے وہ بہت زیادہ لڑنا اور ترسا تھے, کوئی حل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس صورتحال کو ختم کر کے پچھلی الفت اور محبت اور یگانگت والی جو صورت تھی وہ کیسے واپس لائی جائے. ان کو سب سے زیادہ اسی کا چکر تھا کہ یہ جو ہمارے درمیان اختراق پڑ گیا ہے, دڑار پڑ گئی ہے, اس کو کسی طرح بند کرا ہے. تو اس کے لیے تو پہلے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی, مسلمانوں کو مارا, آپ پر بھی ظلم و زیادتی کی, اس سے کام نہیں چلا,
تو ابو طالب کی شرافت یا ابو طالب کی جو اہمیت تھی، ان کا جو اثر تھا، اس کو استعمال میں لانے کی کوشش کی، اس سے بھی کام نہیں چلا تو تھوڑے سے تنازل پر اتر آئے اور سودے بازی کرنی شروع کی، آؤ ایک سال ہمارے معبودوں کی تم عبادت کر لو اور ایک سال تمہارے معبود کی ہم عبادت کر لیتے ہیں، اور اگر تم حق پر ہو تو ہم نے اس حق پر عمل کر لیا، ہم حق پر ہیں تو تم نے اس پر عمل کر لیا، لہذا کسی نہ کسی صورت سے معاملہ ختم ہو جائے، اس تنازل کے لیے تیار ہو گیا، ودو لو تو دھنو پڑی دھنو، کچھ آپ ڈھیلے پڑ جائیں اس کے بھی ڈھیلے پڑ جائیں، دونوں طرف سے تھوڑا تھوڑا سا ڈھیل دے دی جائے، اس سے بھی کام جب نہیں چل سکا تو اس کے بعد معجزے طلب کیے، کچھ معلومات طلب کی، یہودیوں سے مدد دی، انہوں نے کہا کہ تین باتوں کا سوال کرو، ذوالقرنین کے متعلق اور اصحاب صاحب کے متعلق اور روح کے متعلق، اگر وہ جواب دے دیتے ہیں تو واقعی نبی ہیں، اگر جواب نہیں دے سکتے تو متقبل ہیں، بات بنا رہے ہیں، سوال کیا جواب آ گیا، تو یہودیوں کی شہادت سے سمجھ میں آ گیا کہ یہ تو نبی ہیں، لیکن ابھی ایمان لانے میں تردد تھا، آئے کہا کہ چلو یہی صحیح، ایسے ہی اس دروازے کو بند کر لیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کیا مطالبہ کیا، کہا کہ یہ قرآن کی جو تعلیمات آپ پیش کر رہے ہیں ان تعلیمات میں بعض چیزیں ایسی ہیں جو ذرا ہم پر گراں گزر رہی ہیں، تھوڑی اس پر دلی کر دیجیے، یہ تیل قرآن غیر حاضر اور بدل ہو، یہ جو قرآن ہے اس کے بجائے کوئی دوسرا قرآن لا دیجیے، یا یہ کسی کو کچھ تبدیلی کر دیجیے، تھوڑی سی تبدیلی آپ کر دیجیے تو ہم بھی مسلمان ہو جاتے ہیں اور ہم بھی آپ کے دین میں داخل ہو جاتے ہیں، یہ تجویز انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک رکھی، گویا اسلام کے بہت قریب آ گیا، بس تھوڑی سی ترمیم کے بعد، تھوڑی سی رعایت کے بعد یہ بھی اسلام میں قدم رکھ دیں گے، اب کون سا مسلمان ہوگا جس کو اس بات کی لالچ نہ ہو کہ کوئی غیر مسلم اسلام کے اندر آنا چاہتا ہے تو کسی طرح آ جائے، ایک مسلمان چاہے جتنا بھی فاسق فاجر ہو، جتنا بھی بگڑا ہوا ہو، مگر جب اس کو یہ علم ہوتا کہ فلاں آدمی نے اسلام قبول کر لیا تو اس کے دل میں خوشی کی جو لہر دوڑتی ہے اور اس کے جذبات جس طریقے سے اس کے ولولے ابھرتے ہیں، بس اس کو وہی سمجھ سکتا ہے، بڑی خوشی ہوتی ہے، تو اب کفار مکہ کے بڑے بڑے کفار ہند اسلام لانے سے سارا مکہ دار اسلام میں داخل ہو جاتا، وہ اسلام قبول کرنے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کر رہے تھے، اپنی آمادگی اسلام کے لیے انہوں نے ظاہر کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہی کیا تھے، آپ تو اس طرح لوگوں کو اسلام میں داخل کرنے کے لیے بے چین تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا نقشہ کھینچا، فلا اللہ باخ نفس تعالیٰ آثار ہیں اللہ یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا، دوش کے قرآن مجید نے اس طرح کی آیت ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ ان کے پیچھے اپنی جان کھپا دیں گے، یعنی ان کو دار اسلام میں داخل کرنے کے لیے، اور اسلام جو نہیں لا رہے ہیں تو اس پر افسوس آپ کو اتنا ہے کہ ان دونوں چکر میں ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی جان کھپا دیں گے، جان دے دیں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش لوگوں کو اسلام میں داخل کرنے کی اس درجہ تھی، جب وہ اتنے قریب آئے تو آپ کے دل میں یہ احساسات یقیناً ابھرے کہ کاش ایسی تبدیلی کر دی جائے تو یہ بھی مسلمان ہو جائے، اس طرح کے خیالات آئے، خواتین قلب جن کو کہا جا سکتا ہے، صرف اتنے خیالات آئے، اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر جو آیت نازل کی بڑی خوفناک آیت ہے، فرمایا وَإِن قَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، قریب تھا کہ یہ لوگ جو وحی ہم نے کی ہے اس کے تعلق سے آپ کو فتنے میں ڈال دیں، لتفترے علینا غیرہ، تاکہ آپ ہمارے اوپر کوئی اور بات بھی کر دیں، یعنی جو تبدیلی یہ کرنا چاہتے ہیں یا جو بات چاہتے ہیں وہ بات کہہ دیں، اور اگر آپ ایسا کہہ دیں تو عزل لتخذوا کا خلیل، اگر ایسی بات آپ کہہ دیں گے تو بالکل پکی بات ہے، پکی بات ہے کہ یہ آپ کو حد درجہ اپنا دوست بنا لیں گے، یعنی مشرکین جھوٹے نہیں تھے اپنے اس رغبت کے اظہار میں اور اس آمادگی کے اظہار میں، وہ جھوٹے نہیں تھے، یہ قطعی بات تھی کہ اگر آپ ان کی بات مان لی ہوتی تو آپ کے پیچھے چل پڑتے اور آپ کو اپنا پکا اور گہرا دوست بنا لیتے، اس لیے قرآن شہادت دے رہا ہے وَإِذَا لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، آپ کو پکے طور پر اپنا یہ دوست بنا لیتے، وَإِن كِدْتَ تَرْكَنُوا إِلَيْهِمْ وَلَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُوا إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، اور آپ تھوڑا سا ان کی طرف جھک بھی رہے تھے، یعنی آپ کے خیال میں باتیں آ رہی تھی، تھوڑا سا جھکاؤ پیدا ہو رہا تھا، لقد کت ترکنو الہم شیم قلیلا، اگر ہم نے آپ کو ثابت نہ رکھا ہوتا
آپ کو پختگی نہ جاتی ہو تو جو احساسات آپ کے تھے تھوڑا سا آپ ان کی طرف جھک جاتے. لیکن اگر ان کی طرف جھک جاتے اور ان کی یہ بات تسلیم کر لیتے تو نتیجہ کیا ہوتا؟ فرماتا اللہ تعالیٰ اذا رکھنا کا ضعف الحیات و ضعف الممات، ایسی صورت میں ہم آپ کو زندگی کی بھی ڈبل سزا دیتے اور موت کی بھی ڈبل سزا دیتے. رسول کو مخاطب کیا جا رہا ہے، کسی عام انسان کی بات نہیں ہے کہ اگر آپ نے تھوڑی سی تبدیلی کر دی ہوتی جس کا یہ مطالبہ کر رہے تھے تو ایسی صورت میں یہ تو یقیناً آپ کے پیروکار ہو جاتے اور آپ کے دین پر چل پڑتے اور آپ کے دل میں اس کی خواہش بھی پیدا ہو رہی تھی، لیکن ہم نے آپ کو ثابت کرنا پڑا. اگر آپ اس خواہش پر چل پڑتے تو نتیجہ کیا ہوتا کہ یہاں بھی ڈبل سزا تھی اور موت پر بھی ڈبل سزا تھی. رسول کو یہ پایا، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ نازل کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس میں کسی طرح کی کسی ترمیم و تبدیلی کا کوئی حق نہیں تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں کسی قسم کی ترمیم و تبدیلی کا کوئی حق نہیں تھا، بلکہ ایسا اقدام آپ کے لیے سخت خطرناک تھا دنیا اور آخرت دونوں. اور یہ بات قرآن مجید میں دوسری جگہ بہت دوٹوٹ طریقے سے کہی گئی. ابھی جو میں نے آیت پڑھی تھی وہ شکین کے مطالبے تھی کہ یہ تو قرآن غیر حاضر اور بدل ہو، اس کے بجائے دوسرا قرآن لاؤ یا اس میں تبدیلی کر دو. تو اس کا جواب کیا نازل کیا گیا؟ قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اس کا کوئی طالر اور کوئی اختیار نہیں ہے کہ میں اس قرآن مجید کو اپنی جانب سے تبدیل کروں. قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، مجھے بدلنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. اللہ کا کلام ہے، وہ ضرور منسوخ کر سکتا ہے، بدل سکتا ہے، مجھے اس کا کوئی اختیار نہیں. ان اتبعوا الا ما یوحى الی من ربی، میں تو محض اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جس کی وحی میری طرف میرے پروردگار کی طرف سے کی جاتی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اتنے مناسب دیے گئے شریعت کے تشریح کے تعلق سے، وہ سارے مناسب اس پابندی کے ساتھ پابند تھے کہ اس میں ذرہ برابر بھی اللہ تعالیٰ کے حکم اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کوئی چیز آپ نہیں کر سکتے تھے. آپ دیکھیے انبیاء کے اعمال اس وقت ہوتا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایک بیماری کی وجہ سے، یا نسا کی بیماری تھی، اس کی وجہ سے وہ اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے اور اس کا دودھ نہیں پیتے تھے کہ یہ نقصان کرتا ہے. نتیجہ کیا ہوا کہ یہود نے اپنے اوپر اونٹ کے گوشت اور دودھ کو ہمیشہ کے لیے حرام کر لیا، اور ان کی پیروی میں شیعوں نے بھی اونٹ کے دودھ اور گوشت کو اپنے اوپر حرام کر لیا. تو انبیاء کے جو اعمال ہوتے ہیں وہ اسوا ہوتے ہیں. اگر اس کو کسی حلال چیز کو سے انبیاء باز آ جائیں تو وہ ان کے لیے امت اس کو اپنے اوپر حرام کر لیں گے. تو واقعہ یہ ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ آپ عصر کی نماز کے بعد ازواج مطہرات کے پاس تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے جایا کرتے تھے. نو بیویاں تھیں. آپ اندازہ کیجیے اگر عصر کے بعد ڈیڑھ گھنٹے کا وقت ہوتا ہو تو نو دہا میں نہ ملے، دس دس منٹ کا ٹائم ایک بیوی کے حصے میں آ سکتا ہے اور پورا وقت نکل جائے گا. تو آپ تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے عصر کے بعد تمام ازواج مطہرات کے پاس روزانہ جایا کرتے تھے. یہ گویا ان کے حقوق کے حصے میں آپ نے داخل کر دیا تھا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شہد آیا، تو جب آپ ان کے پاس پہنچتے تو یہ شہد کا شربت بناتی اور وہ شربت آپ کو پلاتی. اب اس میں وقت تھوڑا سا زیادہ لگ جاتا تھا. اگر اور ازواج مطہرات کو مثال کے طور پر دس منٹ کا وقت ملتا رہا ہو تو ان کو پندرہ بیس منٹ کا وقت مل جاتا تھا. حتیش رضی اللہ عنہ کو غیرت آئی، اور غیرت ایک فطری چیز ہے. دوسرے ازواج مطہرات کو بھی غیرت آئی. انہوں نے آپس میں مشورے کیا اور طے کیا کہ اس سے تو آپ کو روکنا ہی چاہیے، خامخواہ کے لیے وقت زیادہ دے دیتے ہیں. تو اس کی حکمت یہ نکالی کہ براہ راست روکنے کے بجائے انہوں نے کہا کہ آپ کو ناگوار قسم کی بھاگ تو بالکل ہی گوارا نہیں ہے. آپ کے جسم سے خوشبو نکلتی تھی، پسینے سے خوشبو نکلتی تھی، اور آپ خود خوشبو استعمال بھی کرتے تھے، اور آپ کی کیفیت یہ ہوتی تھی کہ جس گلی کوچے سے گزر جاتے تھے وہ گلی کوچہ معطر ہو جاتا تھا، فرشتے آپ کے پاس آتے تھے. لہذا کوئی ایسی چیز جس میں ذرا سی ہیٹ پائی جاتی ہے اس کا استعمال آپ گوارا نہیں کرتے تھے، بلکہ جو لہسن پیاز کھائے اس کو تو حکم تھا کہ فلاں قبل نے مسئلہ دیتا ہماری مسجدوں کے قریب بھی. مغافیر ایک چیز ہوتی ہے جس میں تھوڑی سی مہک آتی ہے.
تو ان لوگوں نے حکمت یہ نکالی کہ جب آپ شربت پی کر کے آپس میں طے کر رکھا تھا, جب حضرت زینب کے پاس سے شربت پی کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے, آپ کے منہ سے مغافر کی بو آ رہی ہے. آپ کو ہر چیز کہا کہ ہو سکتا ہے کہ شہد میں مغافر کا رس چوسا ہو, شہد کی مکھی نے, اور اسی سے شہد دیا ہو, تو جس مادے سے شہد تیار ہوتا ہے اس مادے کے کچھ کچھ اثرات محسوس ہوتے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ مکھی نے مغافر چوس لیا ہو اس لیے اس کی بو منتقل ہو گئی ہو. خیر آئندہ نہیں کیوں گا. دوسری کے پاس پہنچے, تیسری کے پاس پہنچے, تین نے آپس میں سازش کی تھی, تینوں نے یہی بات کی کہ کیا بات ہے, کیا تم اسے مہک آ رہی ہے مغافر کی. تو آپ کو یقین ہو گیا کہ یقیناً اس شہد میں مغافر شامل ہے اور اس کی ہیت موجود ہے, لہذا اسے استعمال نہیں کرنا چاہیے. آپ نے عہد کر لیا کہ شہد استعمال نہیں کرنا اور کہا کہ دیکھو کسی سے کہنا نہیں. یہ ممانعت اس لیے کر دی تھی کہ خام خواہ آپس میں کسی قسم کی رنجش میں پیدا ہو جائے کہ ان لوگوں نے آپ کو شہد سے روک دیا, وہ یہی سمجھے کہ آپ نے خود بخود اس کا استعمال چھوڑ دیا. اتنی سی بات ہوئی, اب اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لك, اے نبی آپ وہ چیز کیسے حرام کر رہے ہیں جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کر رکھی ہے. دیکھیے آپ کو منصب دیا گیا تھا کہ آپ حلال کریں اور حرام کریں, لیکن یہ منصب 100% اللہ کی وحی اور اس کے الہام اور اس کی مرضی کے تابع تھا. آپ اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال یا حرام نہیں کر سکتے تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لك, اے نبی آپ وہ چیز کیسے حرام کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے حلال کی ہے. تب تغی مرضات ازواج, آپ اپنی بیویوں کی مرضی چاہتے ہیں. واللہ غفور رحیم, اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. یہ گویا اس بات کا اعلان تھا کہ یہ بات جو آپ سے صادر ہو گئی اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا, اس پر آپ کی کوئی گرفت نہیں کی جائے گی, لیکن آپ کو اس کا اختیار نہیں ہے کہ جو چیز اللہ نے حلال کی ہے آپ اس کو حرام کریں. اور پھر صرف یہی نہیں کہ اختیار نہیں, بلکہ قد فرض اللہ علیکم تحل ایمانکم, اللہ تعالیٰ نے قسموں کو قسموں کے کفارہ دینے کا طریقہ مقرر کر رکھا ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو یہ عہد کیا تھا کہ شاید نہیں پیئیں گے, اس کا درجہ قسم کا ہے, اس کا کفارہ ادا کیا اور آپ نے اس کا کفارہ ادا کیا. تو ان آیات سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حاکم چاہے تشریعاً اور چاہے تکویناً, حاکم تکوینی بھی اور حاکم تشریعی بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اور اس حکم میں رسول تک شریک نہیں ہے, یہ حکم خالص اللہ تعالیٰ کا حق ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی اپنا شریک نہیں ٹھہرایا, حتیٰ کہ رسول کو بھی اس منصب اس حق کے اندر شریک نہیں ٹھہرایا. رسول کو یہ منصب اور یہ مرتبہ اور یہ امتیاز عطا کیا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی وحی کی بنیاد پر اور اس کے الہام کی بنیاد پر اور اس کے القاء کی بنیاد پر ان احکامات کو بیان کریں, وحی اور الہام اور القاء کے دائرے میں اور اس کی روشنی میں آپ بیان کریں, اور جو کچھ آپ بیان کر دیں گے وہ سب تشریح ہے. آپ کے بعد والوں کے لیے آپ کے کسی بات کے ترمیم کا کوئی حق نہیں ہے, اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی کسی بات کی ترمیم کا کوئی حق نہیں ہے. تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب قرآن مجید میں ایجاباً اور سلباً دونوں طریقے سے ظاہر کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریح کا سارا کا سارا حق دیا ہے, سارا کا سارا حق یا منصب دیا ہے, اتھارٹی دی ہے, اور یہ اتھارٹی اور یہ منصب جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کر رہے ہیں وہ وحی اور الہام اور القاء کی روشنی ہی میں کر رہے ہیں, اس کے دائرے سے باہر نکل کر کے کوئی منصب نہیں استعمال کر سکتے. یہ بات قرآن مجید کی ان آیات سے بہت واضح طریقے پر ثابت ہوتی ہے. اب اس سے آپ اپنے دین کی اساس کو سمجھ سکتے ہیں کہ دین آپ کو کہاں سے لینا چاہیے. مومنین کا جو حق ہے اس کو میں نے پیشگی بیان کر دیا کہ کسی مومن کے لیے آپ کے احکام کے سلسلے میں چون چرا کرنے کی گنجائش نہیں ہے, ان احکام کا تعلق چاہے جس سے بھی ہو. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما, کہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ ان کے درمیان جو اختلافات ہیں ان اختلافات کے سلسلے میں آپ کو حکم بنائیں, اور پھر آپ جو فیصلہ کر دیں اس فیصلے کے سلسلے میں اپنے دل کے اندر بھی
وہ کسی طریقے کا کسی طریقے کی کوئی تنگی محسوس نہ کریں, یعنی پورے شرح صدر کے ساتھ, پورے رحابت صدر کے ساتھ, سینہ کھول کر کے پورے اطمینان قلب کے ساتھ اس کو تسلیم کریں, اس کو مانیں اور سر تسلیم خم کریں, تب مومن ہو سکتے ہیں, اس کے بغیر مومن نہیں ہو سکتے ہیں. تو مومن کا کام یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیا ہے ٹھیک ٹھیک اس کو اسی طریقے سے لے لے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو تم کو رسول دے اس کو لے لو اور جس سے روک دے اس سے رک جاؤ. یہ مومنین کا کام ہے اور ان کا دائرہ عمل ہے. یہ دونوں تمہیدی باتیں میں آپ کے سامنے کر رہا تھا. آپ میرا موضوع پڑھیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ میرے موضوع میں بدعت کا معنی اور اس کی شناخت بیان کی گئی ہے اور میں کوئی اور بات بیان کر رہا ہوں, لیکن حقیقت میں کوئی اور بات نہیں بیان کر رہا ہوں. یہ اس بدعت کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ان حقائق کا سمجھنا بہت ضروری ہے. جب تک آپ اس کو نہیں سمجھیں گے, اس کو سامنے نہیں رکھیں گے, اس وقت تک آپ کو یہ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ بدعت اتنی بری کیوں. جب ان حقائق کو سامنے رکھیں گے تب آپ کو انشاءاللہ بہت اچھی طرح سمجھ جائے گا. لیکن ایک تیسری بات بھی میں بطور تمہید کے کہہ دوں. پہلی بات تو یہ تھی کہ حاکم اللہ تعالیٰ ہی ہے اور تشریعی طور پر بھی حاکم اللہ تعالیٰ ہی ہے, تشریعی طور پر کسی اور کے لیے حکم نہیں ہے. اور دوسری بات یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خاص خاص مناسب دیے ہیں, ان مناسب کی بنا پر آپ مطلق مطاع ہیں, آپ کی مطلق اطاعت کی جائے گی. یہ اطاعت کسی تحفظ کے ساتھ نہیں کی جائے گی کہ میں فلاں شرط کے ساتھ رسول کی اطاعت کروں گا اور فلاں شرط کے ساتھ, یہ نہیں. کسی قسم کا تحفظ آپ کی اطاعت کے سلسلے میں کوئی مسلمان اختیار نہیں کر سکتا ہے. اللہ کی اطاعت بھی بالکل مطلق ہے, قطعی ہے, کوئی شخص اس کو اپنی مرضی کے کسی بھی حصے کے ساتھ مشروط نہیں کر سکتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی بالکل مطلق اور قطعی ہے, اس میں بھی کسی قسم کا تحفظ یا کسی قسم کی شرط نہیں رکھی جا سکتی ہے, شرط کی کوئی گنجائش نہیں ہے, بلا شروع شرح تسلیم کرنا ہے. تیسری چیز جس کو بطور تمہید کے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ ابھی کئی دن باقی ہیں تو گنجائش کافی ہے, اس لیے اس تمہید کو آپ بہت زیادہ لمبی نہ محسوس کریں. تیسری چیز میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مکمل کر دیا. یہ بات ہم اور آپ قرآن مجید میں پڑھتے ہیں اور اس کو بڑے اطمینان سے بیان بھی کرتے ہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا نازل فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر یوم النحر کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے خطبہ سے فارغ ہونے کے بعد آیت نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, دین پورا کر دیا, یعنی اس میں کوئی کسر اور کوئی کمی باقی نہیں رہ گئی ہے. تو اتمن تو آلے کو نعمت اور میں نے اپنی نعمت تمہارے اوپر تام کر دیا. نعمت سے مراد بھی یہی نعمت دین ہے. وہ ایک ہی بات کو اللہ تعالیٰ نے دو پیرائے میں بیان کیا اور جو ہے یہ مؤکد کیا کہ یہ دین جو تم کو دیا گیا ہے یہ تمہارے لیے کوئی بوجھ نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ کی نعمت ہے جو تمہارے اوپر تمام کی گئی ہے, اس سے بڑی اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. اتمنت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور میں نے تمہارے لیے اسلام کو بطور دین کے پسند کر لیا. تو دین مکمل ہو چکا ہے اور اس تکمیل کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے نازل کرنے سے پہلے کئی مرتبہ کیا تھا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ, یہ قرآن مجید میں غالباً تین جگہ ہے الفاظ کے تھوڑے سے فرق کے ساتھ, واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون یا ولو کرہ المشرکون, مختلف جگہ مختلف الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے نور کو مکمل کر کے رہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید جب نازل کیا تھا, شروع کا زمانہ تھا, اور جب یہ اندازہ لگتا تھا کفار کے ظلم اور دباؤ سے کہ وہ اس دعوت کو پنپنے نہیں دیں گے اور اس دین کو چلنے نہیں دیں گے, تو ان حالات میں اللہ تعالیٰ نے اطمینان دلایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو کہ یہ دین مکمل ہو کر کے رہے گا, اس کو تکمیل سے کسی کوئی طاقت روک نہیں سکتی. تو اللہ تعالیٰ نے دین کو مکمل کرنے کا وعدہ کیا تھا اور مکمل کر بھی دیا.
اب جب دین کو مکمل کرنے کا وعدہ کیا اور مکمل کر دیا تو اس سے ایک نتیجہ ہم کو نکالنا چاہیے اور اس کو سمجھنا چاہیے کہ اب دین کسی پیوندکاری کا محتاج نہیں ہے. مکمل ہو گیا تب اس میں پیوند لگانے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مکمل کیسے ہوا اس کی بھی ایک مختصر سی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھ دوں, اور ابھی محترم نے یہ دیا ہے کہ 15 منٹ صرف باقی ہیں تو شاید یہ تمہید میں سلسلہ ختم ہو جائے, لیکن یہ تمہید آپ کے ذہن نشین ہو جائے گی تو پھر دوسرے پیریڈ میں اس بدعت کی تکمیل کر دی جائے گی. معنی بدعت کی تکمیل کر دی جائے گی اس بات کے طور پر نہیں نفی کے طور پر. تو دین کی تکمیل کے لیے آپ دین کے کی تعلیمات کو مختلف دائروں میں تقسیم کیجیے. ایک دائرہ عقائد کا ہے. عقائد کے سلسلے میں جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دے دیا ظاہر بات ہے کہ آپ اس پر کوئی اضافہ نہیں کر سکتے اور نہ ان عقائد میں سے کسی چیز کی نفی کر سکتے ہیں. اور یہ عقائد کا معاملہ ایسا ہے کہ اس میں آپ اجتہاد بھی کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے. تو عقائد کا جو معاملہ ہے یہ 100% مکمل آپ کو محسوس ہوتا ہے, سمجھ جاتا ہے. اسی طریقے سے عبادات کو لے لیجیے. جتنی عبادات ہیں فرض یا نفل, لازمی یا اختیاری, دونوں ڈھنگ سے یہ عبادات بیان کر دی گئیں, مکمل کر دی گئیں, لہذا اب اس میں کسی اضافے یا کمی کی گنجائش نہیں رہتی. رمضان کے روزے کتنے دن کے ہوں گے, 40 دن کے ہوں گے یا 30 دن کے ہوں گے, اب یہ مسئلہ بحث کرنے کا نہیں رہ گیا ہے. زہر کی نماز 4 رکعت پڑھی جائے گی یا 6 رکعت پڑھی جائے گی, یہ مسئلہ زیر بحث لانے کا نہیں رہ گیا ہے. تو ساری عبادات اپنی پوری نوعیتوں کے ساتھ مکمل ہو چکی ہیں اور وہ کسی مجتہد کے اجتہاد کی محتاج نہیں. یہ 2 حصے ہو گئے دین کی تعلیمات کے. پہلا حصہ عقائد کا اور دوسرا حصہ عبادات کا. یہ انسانوں کی دماغی دسترس کا محتاج یا دماغی کشتی کا محتاج نہیں. اس کے بعد تیسرے حصے میں تمام دوائر زندگی آتے ہیں. زندگی کے سارے معاملات آپ اسلامی تعلیمات کے تیسرے حصے میں رکھ لیجیے. زندگی کے ان معاملات کو کی 2 قسمیں ہو سکتی ہیں. ایک قسم تو ایسی ہے جو سرے سے تغیر پذیر ہے ہی نہیں. زندگی کے ان معاملات کی ایک قسم ایسی ہے جو تغیر پذیر نہیں ہے. مثال کے طور پر نکاح کے مسائل ہیں. عورت اور مرد کے تعلقات کی جو نوعیت حضرت آدم علیہ السلام کے وقت تھی وہی نوعیت آج بھی. دنیا نے جتنی بھی ترقی کی ہو مگر اس قانون فطرت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے, یہ ناقابل تبدیل ہے. تو اسی طریقے سے رشتے ہیں, فلاں بھائی ہے, فلاں باپ ہے, فلاں بیٹا ہے, فلاں بھتیجا ہے, فلاں ایسا ہے, فلاں ایسا ہے, تو یہ سب چیزیں ناقابل تغیر ہیں. لہذا ان کے اندر پیٹنٹ احکامات دے دیے گئے ہیں, قطعی احکامات دے دیے گئے. کس قسم کی عورتیں مرد کے اوپر حرام ہیں جسے نکاح نہیں کر سکتا, ماں سے, بیٹی سے, بھتیجی سے اور فلاں سے اور فلاں سے نکاح نہیں کر سکتا. اس حکم میں کبھی تبدیلی کی ضرورت نہیں آئے گی, اس لیے کہ اس کی صورت میں بھی تبدیل نہیں ہوئی. تو نکاح کے مسائل, میراث کے مسائل اور اس طرح کے بہت سارے مسائل ہیں جو قطعی ناقابل تغیر ہیں. جب یہ خود ناقابل تغیر ہیں تو ظاہر بات ہے کہ ان کے سلسلے میں جو احکامات انسانی ضرورت اور مصلحت اور فائدے اور سماج کی تعمیر کے لیے مطلوب تھے وہ سارے احکامات 2 طریقے سے بیان کر دیے گئے. تو عقائد مکمل, عبادات مکمل, اور جو ضرورتیں ناقابل تغیر ہیں یا جو حالات ناقابل تغیر ہیں ان حالات کے سارے احکامات مکمل موجود ہیں. اسی طریقے سے بے اسرا اور لین دین کے معاملات ہیں, یہ سب بھی مکمل ہیں. ایک چیز ہے یہ, تو جو ناقابل تغیر ہیں ان کے احکامات مکمل ہیں. جو چیزیں تغیر پذیر ہیں ان چیزوں میں جو جزیات حکم کی زمانے میں محتاج تھے ان جزیات کے احکام موجود ہیں, اور جو جزیات آئندہ قیامت تک پیدا ہونے والی تھیں یا ہو سکتی تھیں ان جزیات کے سلسلے میں ایسے پیٹنٹ قواعد اور ضوابط موجود ہیں کہ ان جزیات کے احکامات کو تلاش کرنے کے لیے آپ کو کسی الجھن اور پریشانی سے دوچار نہیں ہونا پڑے گا. مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے اپنی صورت رکھ دوں کہ بے شرح کے معاملات ہیں,
اس کی کچھ صورتیں اس زمانے میں رائج تھیں جب اسلامی احکامات نازل ہوئے. ان صورتوں کے احکامات آپ کو تفصیل کے ساتھ مل جائیں گے. منافذہ جائز نہیں, مخابرہ جائز نہیں, فلاں جائز نہیں, فلاں چیز جائز ہے, فلاں چیز جائز ہے. تو ان صورتوں کے احکامات آپ کو تفصیل, یعنی ان جزیات کے احکامات آپ کو تفصیل کے ساتھ مل جائیں گے. کچھ جزیات ایسی ہیں جو اس زمانے میں رائج ہوئی. اب ظاہر بات ہے کہ جو چیز زمانے موجود نہیں تھی اس کا حکم اگر نازل کیا تھا تو لوگ الجھن میں پڑ جاتے ہیں. الجھن میں پڑ جاتے ہیں اور ایک ایسی چیز نازل ہوتی جو ناقابل فہم ہوتی. تو بجائے جزیات کا حکم نازل کرنے کے اللہ تعالیٰ نے کلی قواعد رکھ دیے. مثال کے طور پر بیع و شراء کے اندر چند قواعد کو ہمیشہ ملحوظ رکھا جائے گا. خرید و فروخت یا لین دین میں ربا نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سود کو ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا, ربا نہیں ہونا چاہیے. اسی طریقے سے بیع و شراء کے معاملات میں غرر یعنی دھوکہ نہیں ہونا چاہیے. اسی طریقے سے بیع و شراء کے معاملات میں اور غرر لین دین کے معاملات میں قمار یعنی جوئے بازی کی کیفیت نہیں ہونی چاہیے. لین دین کے معاملات میں احتکار نہیں ہونا چاہیے. یہ کئی چیزیں ہیں جو جامع قواعد کی حیثیت رکھتی ہیں. اب ان یعنی ممانعات کے لیے یہ جامع قواعد ہیں. ان قواعد کے اندر جو جزیات بھی داخل ہوگی, قیامت کو پیدا ہونے والی جزیات ان دائروں سے باہر نہیں نکل سکتی. اگر وہ سود کے دائرے میں آتی ہے تو ممنوع ہے, قمار کے دائرے میں آتی ہے تو ممنوع ہے, احتکار کے دائرے میں آتی ہے تو ممنوع ہے. اسی طریقے سے اور کوئی قاعدہ ہے ممنوعات کا اس کے دائرے میں آتی ہے تو ممنوع ہے, اور ممنوع قواعد کے دائرے میں نہیں آتی ہے تو مباح اور حلال. تو جو چیزیں تغیر پذیر ہیں اسلام نے ان کے سلسلے میں یہ موقف اختیار کیا. اور پھر کچھ ایسی حاجات ہیں جو خالص دنیاوی حاجات ہیں جن کا عبادات سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان میں بعض چیزیں اگر ممانعت کے لائق تھیں تو ان کی ممانعت کر دی گئی, باقی چیزوں کے سلسلے میں انسان کو مکمل آزادی دے دی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے, اس وقت لوگ کھجور بوتے تھے تو اس کا طریقہ آج بھی یہ ہے کہ نر کھجور کے خوشے کا ایک حصہ لے کر کے مادہ کھجور کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے اور اس سے پھل کی افزائش بہت عمدہ ہوتی ہے, اور اگر ایسا نہ کیا جائے تو پھل بہت تھوڑے ناقص اور خراب قسم کے آتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو آپ نے یہ محسوس کیا کہ یہ غالباً محض ٹوٹکے کی چیز ہے, تو آپ نے کہا کہ میرے خیال میں اس کی ضرورت نہیں. لوگوں نے نہیں کیا, پھل بہت کم آئے. آپ سے ذکر کیا تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو میں بھی ایک بشر ہوں, اللہ تعالیٰ نے مجھے رسول بنایا ہے لیکن میں بھی ایک بشر ہوں, لہذا جب میں تمہارے دین میں سے کسی بات کا تم کو حکم دوں تب تو تمہیں بہرحال اس کی پیروی کرنی ہے, لیکن کسی ایسی بات کا حکم دوں جو تمہارے دنیا کے معاملات سے تعلق رکھتی ہے تو فی نمانا بشر, تو میں بشر ہوں. جیسے کسی عام انسان کی رائے ہو سکتی ہے ویسے میری بھی رائے ہو سکتی ہے, بلکہ ایک روایت میں یہ کہا گیا انتم عالم بے امور دنیا, تم اپنے امور دنیا کو بہتر طریقے سے جانتے ہو. تو اب جو چیزیں امور دنیا کے اندر آتی ہیں ان کے اندر اسلام نے پوری حریت دی کہ جیسے تم زیادہ عمدہ طریقے سے اس کو انجام دے سکتے ہو انجام دو, پیدل چلو کہ سائیکل بنا کر کے چلو کہ موٹر بنا کر کے چلو یا ہوائی جہاز اڑاؤ یا راکٹ میں اڑ کر کے جاؤ, یہ سب انتم عالم بے امور دنیا تم کے دائرے میں آتا ہے. تو اسلام نے انسانی زندگی کے کسی دائرے کو بھی چھوڑا نہیں, ہر دائرے کے سلسلے میں موقف بیان کر دیا ہے. کس دائرے میں انسان کو, جس دائرے میں انسان کو آزاد کر دیا گیا اس دائرے میں دینی حیثیت سے وہ آزاد, اور اپنی آزادی کی روشنی میں وہ جو کام بھی کرے گا وہ دین کے مطابق ہوگا, اس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی. اور جن معاملات میں خاص قواعد مقرر کر دیے گئے ہیں ان قواعد کے دائرے میں رہ کر کے وہ کوئی بھی شکل اختیار کرے اس کے سلسلے میں اس کو آزادی, اس کے سلسلے میں کوئی بھی کام اختیار کرے گا تو وہ دین کی دی ہوئی آزادی کے دائرے میں آتا ہے, لہٰذا وہ دین کی خلاف ورزی میں نہیں شمار کیا جائے گا. اور جن چیزوں میں پابند کر دیا گیا ان چیزوں میں اس کو پابند ہونا ہے, اس میں پابندی کے دائرے سے نکلے گا تو دین کی خلاف ورزی ہوگی. تو اس طریقے سے دین کو اللہ تعالیٰ نے مکمل کر دیا کہ انسان کے دائرے حیات کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جو دین کی رہنمائی اور اس کے موقف سے خالی. ہر چیز کے بارے میں دین کا ایک پیٹنٹ موقف ہے اور اس کے دائرے میں انسان کو رہنا اور چلنا ہے.
تو یہ تین باتیں آپ کے سامنے مکمل ہو گئیں، وہ ایک محاضرہ مکمل ہو گیا. ان تین باتوں کو ہم اگلی گفتگو کے لیے اساس کی حیثیت سے استعمال کریں گے. اور ان تین باتوں کا خلاصہ کیا ہوا؟ ایک تو یہ کہ حکم اللہ تعالیٰ ہی کا ہے، اس کا خالص حق ہے، اور اس حق میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، چاہے وہ حکم تکوینی ہو یا حکم تشریعی ہو. دوسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ کے حکم تشریعی کا شرح کی شرح اور اس کا بیان اور اس کی تفصیل الہام کی روشنی میں، اللہ کے الہام اور القاء اور وحی کی روشنی میں اس کی تشریح اور اس کا بیان کرنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے. اور یہ کام آپ کو اس طریقے سے دیا گیا ہے کہ اس میں ذرہ برابر بھی کہیں کمی بیشی آپ سے نہیں ہوئی ہے. اگر ہوتی تو جس طریقے سے شہد کے پینے پر ٹوک دیا گیا تھا، شہد نہ پینے کے قصد پر ٹوک دیا گیا تھا، اسی طریقے سے فوراً اللہ تعالیٰ ٹوک دیتا. تو کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف نہیں ہوئی، سب کچھ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہوا ہے، اور کسی انسان کے لیے اس میں کسی طرح کی مداخلت کا کوئی حق نہیں ہے. تیسری چیز یہ کہ دین اسلام مکمل ہے اور ہر پہلو سے مکمل ہے، عقائد سے لے کر اخلاق و آداب تک ہر پہلو سے دین اسلام مکمل ہے. اور اس کے تکمیل کی شکل یہ ہے کہ عقائد اور عبادات کو قطعی جزیات کے ساتھ قطعی طور سے متعین کر دیا گیا ہے. معاملات زندگی میں جو تغیر پذیر نہیں ہیں ان کی ساری جزیات بھی معین مکمل کر دی گئی ہیں، اور جو تغیر پذیر ہیں ان کے بارے میں اصولی اور رہنما قسم کے قواعد دے دیے گئے ہیں جن کی روشنی میں انسان چلتا جائے، یا یہ کہ مکمل حریت دے دی گئی ہے اور انسان اپنی عقلی اور فطری تدبر کی بنیاد پر ان چیزوں میں اپنا قدم آگے بڑھائے اور ان سے مطمئن اور بہاور ہو. یہ تین باتیں اساس کی حیثیت رکھتی ہیں، اور ہم کوئی بھی موقف اختیار کریں ان اساس سے دائرے سے باہر جانے کا تصور نہیں کر سکتے. اگر اس سے باہر جاتے ہیں تو پھر دین کے دائرے سے باہر جا رہے ہیں. وقت ختم ہو گیا، باقی ہے. ہاں تو اگر آپ لوگوں کو سوالات وغیرہ کرنے ہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر سوالات کے لیے سوچنے کی مہلت چاہیے تو سوالات آپ تیار رکھیں گے. انشاءاللہ اگلے محاضرے میں آپ کے سوالات کے جوابات بھی دی جائیں گے، اور اس کی روشنی